بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آر ڈبل فائیو کے ساتھ میں ہوں میں رمجت. ہیڈ لائنز آپ نے جانی, مزید پڑھتے ہیں خبروں کی تفصیلات کی جانب. خبر شامل کرتے ہیں, چیف منیجر سٹیٹ بینک آف پاکستان وحید احمد نے اپنی ٹیم کے ہمراہ گوجرانوالہ چیمبر آف کامرس میں ایس ایم ای سیکٹر کی بہتری کے لیے حکومت کی طرف سے جاری کردہ نئی اسکیموں اور رینیویبل انرجی کے ایوان سے سیمینار کا انعقاد کیا, جس کی صدارت چیمبر کے صدر عمر اشرف نے کی. انہوں نے کہا کہ گوجرانوالہ ایس ایم ای کا ہب ہے اور اس سیکٹر کی مضبوطی کے لیے چھوٹے اور درمیانے درجے کے کاروباری حضرات کو آسان شرائط پر قرضوں کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے. علاوہ ازیں ایس ایم ای سیکٹر رینیویبل انرجی کی طرف سے توجہ دینے کے لیے بھی سٹیٹ بینک آف پاکستان قرضوں کی فراہمی کو یقینی بنائے. سیمینار کی صدارت چیمبر کے صدر عمر اشرف نے کی, جبکہ اس موقع پر سینئر نائب صدر محمد اجمل اوان, نائب صدر شیخ کیسر امین, جموں والے اراکین مجلس عملہ, سابق صدور خواجہ خالد حسن, اخلاق احمد بٹ, خواجہ زرار کلیم, ڈپٹی چیف منیجر سید اسد عباس زیدی, اسسٹنٹ چیف منیجر بلال تور, اسسٹنٹ چیف منیجر عمر سلیم کے علاوہ بزنس کمیونٹی کی کثیر تعداد بھی موجود تھی. صدر گوجرانوالہ چیمبر عمر اشرف مغل نے کہا کہ ایس ایم ای کی مضبوطی کے لیے اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے جو قرضہ سکیم متعارف کروائی ہے, بزنس کمیونٹی ان سے فائدہ حاصل کرے. علاوہ ازیں رینیویبل انرجی میں بھی بڑا اسکوپ ہے, بزنس کمیونٹی کو بھی اس پر توجہ دینی چاہیے.